ہم خوبصورت امریکی ساحلی ریاست مین میں ہیں، جس کے 90% سے زیادہ رقبے پر گھنے قدیم اور تناور درخت ہیں۔ چنانچہ اس ریاست کو پائن ٹری اسٹیٹ بھی کہا جاتا ہے۔ زمین پتھریلی اور مٹی نہ ہونے کے برابر ہے۔ حیرت انگیز طور پر ان کی جڑیں بالکل سطحی ہوتی ہیں، مگر قدرت نے ان کو استحکام دینے کے لیے خاص کر گھنے جنگلوں میں منفرد طریقے بنائے ہیں۔ مگر معمول سے زیادہ بارش اور تیز آندھی جھنڈ سے دور الگ درختوں کو بآسانی جڑوں سے اکھاڑ دیتی ہیں۔ دو ایسے درخت ہمارے گھر میں گرے۔ We're seeing out toward Cook's Corner, seeing potentially up to 7 inches of rain. And we've seen some of those reports. I showed you that, I told you about that picture of a large tree and the entire earth with it tipping over.